بنگلورو میں سنت کبیر کے آشرم میں مفت ہیلتھ کیمپ منعقد ہوا. علاقے کے ہندو اور مسلم نوجوانوں نے مل کر اس کیمپ کا انعقاد کیا. امرتا واہنی نامی تنظیم کے تحت ہوئے اس مفت طبی کیمپ سے کئی مریضوں نے فائدہ اٹھایا. پہلی مرتبہ اس تنظیم نے بڑے پیمانے پر ہیلتھ کیمپ کا انعقاد کیا. وہیں آنکھوں کے مسائل, ذیابیطس, بی پی کے علاوہ خواتین کے کینسر کے مریضوں کی مفت تشخیص کی گئی. ہم لوگوں نے شام سندر صاحب سے کنسلٹ کیا کہ ہم لوگ ایک ہیلتھ کیمپ کرنا چاہ رہے ہیں, کیسے کریں کیا کریں. تقریباً ایک ڈیڑھ مہینہ اس کے پیچھے ہم لوگوں نے ورک آؤٹ کیا تو شام سندر صاحب نے ہم لوگوں کو ایک سجیشن دیا کہ ایک ہائی ٹیک کیمپ کریں گے جو عورتوں کی اسپیشلی ہم لوگوں نے کانسنٹریشن کیا ہے عورتوں کے اوپر. عورتوں کو جو ہے کینسر ڈیٹیکشن کینسر ہوتا ہے, ہونے کے باوجود بھی وہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ یہ پرابلم ہے وہ پرابلم ہے, دوائی کھاتے رہتے ہیں اور کینسر جب بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تب پتہ چلتا ہے ان کو کہ کینسر ہوا ہے. تو یہاں پہ ہم لوگوں نے ایک مشین لگائی ہوئی ہے کینسر ڈیٹیکشن کی جو ہائی ٹیک مشین ہے. یہ دیکھیں ہر ایک آدمی کوئی نہ کوئی پرابلم سے ادھر آ رہا ہے, سو اٹ کین بی سالوڈ تھرو سرجری, کین بی سالوڈ تھرو کاؤنسلنگ. میں نے کاؤنسلنگ کر رہا تھا نا, کاؤنسلنگ سے کر سکتے ہیں, میڈیکل انٹرونشن سے کر سکتے ہیں. ناؤ ڈیز دا اویئرنیس از ویری ویری پور. جسٹ دیٹ نیئر بائی ہاسپٹل از دیئر, وین دے فائنلی دے لینڈ فار اے پرابلم دین اونلی دے گو ٹو دا پرابلم. ہر ایک ایریا میں کارپوریٹ نہیں چاہیے, مجھے کارپوریٹر نہیں چاہیے, ایم ایل اے نہیں چاہیے, ایسا واریئرس, دے آر دا فائٹرس. واریئرس کا مطلب کیا؟ لوگ